علیکم بچوں. تحریروں الفاظ کے خیال میں روانی لانے کے لیے ضروری ہے کہ انہیں مسلسل دہرایا جائے. جادو نمبر 4 کی مشق میں بھی یہی اصول اپنایا جاتا ہے. اس مشق کے لیے آپ یہ اقدامات لیں. جماعت میں نئی نظم اور اس کے عنوان کا تعارف کروائیں. نظم پڑھیں گے. اس نظم کا عنوان ہے ٹوٹ بٹوٹ کی موٹر کار. کیا ہے؟ ٹوٹ بٹوٹ کی موٹر کار. شاباش. اپنی انگلی کو استعمال کرتے ہوئے لفظوں کو ٹریک کریں اور واضح انداز میں رکنے کی علامتوں کے مطابق رکیں. اس موٹر کی شان نرالی, دو سیٹوں دو پہیوں والی, تین انجن اور ہارن چار, ٹوٹ بٹوٹ کی موٹر کار. نئے اور غیر مانوس لفظوں کی نشاندہی کریں اور ان کی وضاحت کریں. اب بچوں سے کہیں کہ وہ آپ کے ساتھ مل کر اس نظم کو دہرائیں اور خیال رکھیں کہ جہاں رکنے کی علامت ہو وہاں رکیں اور مناسب وقفہ دیں. دو سیٹوں دو پہیوں والی, تین انجن اور ہارن چار, ٹوٹ بٹوٹ کی موٹر کار. ایک بات واضح رہے کہ پڑھتے وقت بھی ہم اسی طرح رکتے ہیں جس طرح ہم عام طور پر باتیں کرتے ہوئے رکتے یا وقفہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب آپ میں سے کوئی مجھے بتائے گا کہ کوئی ایسا لفظ جو آپ نے پہلے کبھی نہ سنا ہو. جی جی بتائیں. سیانی. سیانی, ویری گڈ. سیانی, اس کا مطلب ہے سمجھدار, یعنی سوچ بچار کرنے والی. اسی دوران بچوں سے نئے اور غیر مانوس الفاظ کے بارے میں بھی سوال کریں. اس طرح نئے لفظوں کی بہتر انداز میں وضاحت کی جا سکتی ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ نظم کس کے بارے میں ہوگی؟ مجھے لگتا ہے سب ٹوٹ بٹوٹ کی موٹر کار کے بارے میں ہے. بہت اچھے. اب بچوں کو جوڑوں میں بانٹیں اور ہدایت دیں کہ ایک سطر ایک بچہ پڑھے اور جہاں مشکل محسوس ہو وہاں اپنے ساتھی سے مدد لے. اچھا بچوں, اب آپ سب کی باری ہے نظم پڑھنے کی. ٹھیک ہے, آپ سب لوگ اپنے اپنے ساتھی کی طرف گھوم جاؤ. شاباش. اور اس دوران ایک سطر آپ پڑھیں گے اور ایک سطر آپ کا ساتھی. ٹھیک ہے, اور اگر کوئی مشکل ورڈ آئے, کوئی بھی مشکل لفظ آئے, تو اس کو آپ آوازوں کے ساتھ پڑھو گے. ٹھیک ہے, چلو شاباش پڑھو. آپ بھی پڑھو. آخر میں بچوں کے ساتھ دوبارہ نظم یا تحریر دہرائیں اور بچوں میں سے ایک رضاکار منتخب کریں اور اس سے لفظوں کو ٹریک کروائیں. اس طریقہ کار کو اپنانے سے بچے نئے لفظوں کی دریافت کر سکتے ہیں. ان کی روانی, رفتار, درستگی اور تاثر میں بدستور بہتری آئے گی. تو کیا آپ میں سے کوئی بچہ یہ پسند کرے گا کہ آگے آئے اور لفظوں کے نیچے انگلی پھیر کے پڑھے؟ آئے ردا, آپ آگے آگے. تو آپ کو یاد ہے کہ آخری بار ہم نے نظم کس طرح پڑھی تھی؟ جی ہاں, ہم نے کس طرح پڑھی تھی؟ تاثرات کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو اب آپ سب مل کر ردا کے ساتھ نظم پڑھیں گے. ٹھیک ہے, چلے ردا. دو سیٹوں اور دو پہیوں والی, تین انجن اور